رشی جی بتائیں گے کیا پریشانی آ رہی ہیں آپ؟ ہمارے یہاں نمبر ایک تو ہینڈ پمپ کا کم سے کم جو ہے 4 مہینے سے کمپلین لکھائی، اس کے بعد پائپیں ایک بار بندہ آیا نکال کے نیچے رکھ گیا، ابھی تک اس کے لیے کوئی بھی حل نہیں ہوا۔ دوسرا روڈوں کی خستہ حال جناب دیکھ ہی رہے ہیں یہاں موقع پہ، یہاں کو مطلب حساب کا روڈ کا بہت ہی خستہ حال ہے، جب بچے یہاں اسکول جاتے ہیں بہت ہی پریشانی ہوتی ہے، گاڑیوں کا جو جام لگتا ہے 2-2 3-3 گھنٹے تک جام نہیں کھل سکتا یہاں سے۔ دوسرا پانی کی بہت پریشانی ہے پبلک کو، یہ ہینڈ پمپ مین روڈ پہ ہے، ابھی تک اسی کوئی بھی سنائی نہیں۔ ایک دو بار جو ہے ان کے گراؤنڈ لیول کے جو صاحب ہیں جموں شہر بیٹھتے ہیں، ان سے نمبر بھی لیا ہم نے، بات چیت بھی ہوئی، انہوں نے بولا 2-3 پائپیں بھیج دیں گے، آج تک کم از کم 4 مہینے سے وہ ہو گیا ہے، ابھی تک کمپلیٹ ٹھیک نہیں ہوا ہے۔ یہ ٹرانسپورٹ لائن سے ہے تھوڑا، یہ اس کے لیے بہت دقت ہے لوگوں کو، کئیوں کے ٹرانسپورٹ لائن سے لوگوں کی کمپلینٹ ہے۔ بھارت سرکار نے اس کا ہم بہت شکر گزار ہیں، اور روڈوں پہ جو سلائڈنگ ہو رہا ہے، کیونکہ پچھلے ایریا پہاڑی ایریا ہے، یہاں جب نیچے سے کٹائی کی جاتی ہے تو اوپر سے سلائڈنگ ہو کے نیچے روڈ بلاک ہو جاتی ہے، کئی لوگوں کے مکانوں کو آگے ابھی تک جو ہے ان کے سپورٹی وال وغیرہ نہیں کمپلیٹ ہوئی ہیں، اور روڈ کے بیک سائڈ میں جتنا ملوا پڑا ہوا ہے اس کی بہت پریشانی ہے پبلک کو، خاص کر گاڑی جب آتی ہیں جام لگ جاتا ہے، 2-2 3-3 گھنٹے کا جام رہتا ہے۔ تو ہماری گورنمنٹ صاحب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ ہماری یہاں کی خستہ حالوں کو دیکھتے ہوئے اس پہ غور فرمائیں، اور ہمارے ڈسٹرکٹ لیول کے جتنے بھی ادھیکاری ہیں ان کو جو ہے حکم فرمایا جائے کہ موقع کی کنڈیشن دیکھ کے اس کو جلدی سے جلدی سدھار کریں۔ مین روڈوں کی وجہ سے، اگر روڈ کا کمپلیٹ کیا ہوتا ہے، نالی جو بیک سائڈ سے نکالی ہے فرنٹ سائڈ نکالی ہوئی تھی، اس کی وجہ سے گاڑی کا جو ہے پورا تجربہ کیا گیا، پبلک نے جو ہے سوچ وچار کیا گیا، اس کے بارے میں دیکھا کہ روڈ کی خستہ حال کی وجہ سے کچا تھا ایریا جہاں گاڑی کے سلیپنگ کر کے گاڑی نیچے چلے گی، اور بہت لوگوں کا جو ہے نقصان ہوا۔ اسی کنڈیشن سے یہاں ہمارے بیک سائڈ 3 کلومیٹر ایریا پیچھے تک بہت خطرناک ایریا ہے، یہاں سنگل گاڑی گزارنا بہت مشکل ہے۔ جو حادثے ہوئے روڈ کی وجہ سے ہوا، کیونکہ روڈ پہ جو ہے بہت بری کنڈیشن ہے، اس میں روڈ اگر ٹھیک ٹھاک ہو جیسے ابھی روڈ 4 وے بن رہی ہے، اور یہ اچھی جلدی سے جلدی اگر ٹھیک ہو جائے، یہ مروا بیک سائڈ کا یہ پولی چھوٹی موٹی ان کا کام چل رہا ہے، تو یہ اگر اچھا جلدی سے جلدی ہو جائے تو مجھے امید ہے کہ یہ ایکسیڈنٹ کا حادثہ جو ہونا بہت کم ہو جائے گا۔ لازوال اردو نیوز یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، بیل آئیکن پر کلک کرنے سے آپ کو تازہ ترین خبروں کی فوری جانکاری ملے گی۔